बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ नई ख़बरें, नई अपडेट्स और मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन काम सबसे पहले आपको अफ़गानिस्तान के अंदर नई इस्लामी इमारत के हवाले से आगाह करते हैं। आप जानते हैं अफ़गान तालिबान ने 15 अगस्त को अफ़गानिस्तान को फ़तह कर लिया था। काबुल के सदारती महल पर भी तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया था, लेकिन आज तकरीबन 15 रोज़ से ज़ायद का अरसा हो चुका है। अफ़गान तालिबान की जानिब से अमलन किसी हुकूमत का बाकायदा ऐलान नहीं हुआ है, जिस पर काफ़ी चेमगोइयाँ जारी हैं और काफ़ी तशवीश अफ़गानिस्तान के अंदर और बाहर की दुनिया में पाई जा रही है। पहले मुख्तलिफ डेडलाइन सामने आती रही, यहाँ तक कि आज जुमे का रोज़ है, जुमे के बाद की भी इतलात थी कि काबुल के अंदर तालिबान की जानिब से इस्लामी इमारत का ऐलान हो सकता है। लेकिन चूँकि आज जुमे का दिन भी गुजर चुका है और तालिबान की इस्लामी इमारत का ऐलान नहीं हुआ, इसलिए अब एक और अफवाह या आप कह सकते हैं एक और ख़बर सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत का ऐलान मज़ीद एक हफ़्ते के लिए मौख़र कर दिया गया है, यानी आने वाले 6-7 रोज़ के अंदर ही तालिबान की नई इस्लामी हुकूमत का ऐलान हो सकेगा। अब नाज़रीन काम सवाल ये है कि तालिबान की नई इस्लामी इमारत के ऐलान में ताख़ीर क्यों हो रही है, तश्कील में ताख़ीर क्यों हो रही है? इसके पीछे बहुत सी वजूहात हैं। आप जानते हैं 20 साल अफ़गानिस्तान के अंदर जंग रही है और 20 साल के बाद तालिबान अफ़गानिस्तान के अंदर सामने आए हैं। बिलखुसूस तालिबान की जो सियासी क़यादत है वो तो काफ़ी अरसे से अफ़गानिस्तान के मंजर से भी दूर रही है, तो इसलिए अफ़गानिस्तान के अंदर जो नई तालिबान की इस्लामी इमारत बहाल होगी तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो इलाके जो उन्होंने फ़तह किए हैं उनकी तमाम तर जो ज़िम्मेदारियाँ हैं सिक्योरिटी के एतबार से, इंटेलिजेंस के एतबार से, वो तालिबान के पास होनी चाहिए। तो इसलिए कुछ अंदरूनी और टेक्निकल और इंतज़ामी जो वजूहात हैं जिसकी वजह से ताहाल तालिबान की जानिब से इस्लामी इमारत का ऐलान नहीं हो सका है। इसके अलावा नाज़रीन काम कुछ आलमी सतह पर भी तालिबान के ख़िलाफ़ प्रेशर है और तालिबान चाहते हैं कि जब तक आलमी तौर पर तालिबान के हिमायत में या तालिबान की नई हुकूमत के हवाले से राय आमा हमवार ना हो जाए, तालिबान अमलन इस्लामी इमारत का ऐलान नहीं कर रहे हैं। बिलखुसूस तालिबान चाहते हैं कि दुनिया के अक्सर ममालिक तालिबान को तस्लीम करें और उन्हें गारंटी दें कि उनके साथ ताल्लुकात रखेंगे, उनके साथ ताउन करेंगे। अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान का अफ़गानिस्तान को फ़तह कर लेना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि अफ़गानिस्तान को नई हुकूमत को कामयाबी से रन करना, कामयाबी से चलाना, लोगों को सहूलियात फ़राहम करना, आलमी बरादरी के साथ ताल्लुकात रखना, ये भी तालिबान के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए नाज़रीन काम अफ़गान तालिबान चाहते हैं कि आलमी सतह पर तालिबान के हक़ में राय आमा हमवार हो और तालिबान के साथ मुख्तलिफ मालिक के जो ज़मानतें दे रहे हैं तस्लीम करने के हवाले से, ताल्लुकात बनाने के हवाले से, इनको हतमी नतीजे तक पहुँचाया जाए, तब तालिबान तस्लीम करेंगे, तब तालिबान अमलन इस्लामी इमारत का ऐलान करेंगे ताकि दुनिया उन्हें तस्लीम कर ले और तालिबान को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। इसके लिए नाज़रीन काम पाकिस्तान काफ़ी एक्टिव है, तुर्की एक्टिव है और कतर एक्टिव है। कतर की जानिब से दोहा में जो तालिबान का सियासी दफ्तर है उसे भी फ़ाल रखा हुआ है। तालिबान के जो नायब पॉलिटिकल सरबराह हैं शेर मोहम्मद अब्बास तंगज़ई और उनके दीगर साथी वो कतर ही के अंदर मौजूद हैं और कतर के अंदर तालिबान के रहनुमाओं से मुख्तलिफ मालिक के वफूद मुलाकातें कर रहे हैं और कतर की हुकूमत अज़ ख़ुद भी मुख्तलिफ मालिक से रब्ते करके तालिबान की इस्लामी इमारत को तस्लीम करवाने के लिए राय आमा हमवार कर रही है, जो कि एक अच्छी बात है। इस्लामी दुनिया के अंदर कतर का एक शानदार रोल रहा है, वो हमास के फ़लस्तीन के मज़लूमों की भी मदद कर रहा है और इसी तरह से कतर तालिबान की अफ़गान अवाम के मज़लूमों की भी मदद कर रहा है, जो कि एक शानदार रोल रहा है। इसके अलावा नाज़रीन काम पाकिस्तान है, पाकिस्तान ने भी अफ़गानिस्तान की नई इस्लामी इमारत को तस्लीम करने के लिए राय आमा हमवार की है। अब तक पाकिस्तान ना सिर्फ जो अफ़गानिस्तान के पड़ोसी मुल्क हैं उनको अफ़गानिस्तान की नई तालिबान की हुकूमत के हवाले से एतमाद में ले चुका है, बल्कि यूरोप के ममालिक भी अब तालिबान के साथ रब्ते कर पाकिस्तान के साथ रब्ते करके तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। बिलखुसूस पाकिस्तान का विज़िट अभी गुज़श्ता 3-4 दिनों में सामने आया है। इसमें पहले जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा आए हैं, फिर नीदरलैंड की खातून वज़ीर ख़ारजा आई हैं और फिर अब आज तीसरा जो दौरा था वो बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा डोमिनिक राब का था। तो जिससे ये बात वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान अब आलमी सतह पर अफ़गानिस्तान की नई इस्लामी इमारत के हवाले से राय आमा हमवार करवा रहा है। इसके अलावा अब इटली की वज़ीर ख़ारजा भी पाकिस्तान के विज़िट पर आएंगे और दीगर ममालिक के जो ऑफिशल्स हैं वो भी पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं। और सबसे अहम ये भी है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा
وہ تاجکستان، ازبکستان، ترکمانستان، ایران کی وزٹ پر بھی گئے ہیں اور انہیں بھی اعتماد میں لیے ہے۔ تو اس وقت جو متوقع بات ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کی طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے پاکستان، ترکی اور قطر اور چائنا، رشیا اور اس کے علاوہ ناظرین کرام جو پڑوسی ممالک ہیں تاجکستان وغیرہ، سنٹرل ایشیا کی ریاستیں اور گلف کی ریاستیں جیسا کہ سعودی عرب اور UAE وغیرہ تیار ہیں، لیکن طالبان مزید ممالک کو بھی اعتماد میں لیں گے تاکہ جلد سے جلد اسلامی امارت کو آگے بڑھانے کا موقع مل سکے۔ ناظرین کرام، طالبان کی اسلامی امارت کی تشکیل میں ایک رکاوٹ پنجشیر کا مسئلہ بھی ہے۔ آپ جانتے ہیں پنجشیر کے اندر باغی طالبان کے خلاف بغاوت سے باز نہیں آ رہے تھے، طالبان نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی ہے، ان کے ساتھ بات چیت بھی جاری رہی ہے، مذاکرات بھی جاری رہے ہیں، لیکن باغی باز نہیں آ رہے تھے۔ لیکن اب جو ہمارے پاس آخری اطلاعات ہیں کہ باغیوں کے خلاف طالبان جیت رہے ہیں اور طالبان نے کئی باغیوں کو ہلاک بھی کیے ہیں۔ اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ 150 سے زائد باغی ہلاک ہوئے ہیں اور درجنوں سرنڈر بھی ہوئے ہیں، اور سب سے اہم خبر یہ بھی تھی کہ باغیوں کے سرغنے جیسا کہ امر اللہ صالح، احمد شاہ مسعود وغیرہ بھی فرار ہو چکے ہیں۔ تو پنجشیر کے مسئلے کو حل کیے بغیر بھی طالبان اسلامی امارت کو تشکیل میں رکاوٹ سمجھ رہے تھے، اس لیے اب اطلاعات یہ ہیں کہ طالبان جب تک پنجشیر کے مسئلے کو مکمل طور پر حل نہ کر لیں تب تک اسلامی امارت کا اعلان مؤخر ہو سکتا ہے، اور پھر طالبان کے جو امیر ہیں ملا ہبت اللہ خونزادہ، ان کی منظر عام پر آنے کے حوالے سے کچھ سیکیورٹی خدشات بھی ہیں، اس لیے طالبان ان خدشات کو دور کرنے کے بعد ہی یہ ساری جو تشکیل کا معاملہ ہے اسے حل کریں گے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، افغان طالبان کی عملاً اس وقت افغانستان کے اندر حکومت ضرور ہے، بدامنی کہیں نہیں ہو رہی ہے، تمام علاقوں میں گورنرز ہیں، نائب ہیں اور مسئولین ہیں، ذمہ داران ہیں، وہ کام کر رہے ہیں، لیکن بینکوں کے حوالے سے اور کچھ دیگر معاملات کے حوالے سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے، اسے طالبان نے جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اب ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ یورپی یونین، برطانیہ اور امریکہ کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے کہ طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یورپی یونین کے جو ذمہ دار ہیں انہوں نے بیان دیا ہے کہ دنیا طالبان کے ساتھ صرف اس شرط پر رابطہ رکھے گی تاکہ وہاں افغانستان کی عوام کو فائدہ پہنچے اور افغانستان کے لوگوں کو مشکلات نہ رہیں، ورنہ سخت شرائط اور پابندیاں طالبان کے خلاف عائد کی جائیں گی۔ یہ محض دھمکی ہے اور یہ دھمکی کارگر نہیں ہوگی۔ اس سے پہلے بھی برطانیہ، یورپی یونین اور دیگر ممالک دھمکیاں دے چکے ہیں، لیکن طالبان ان دھمکیوں کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں، اور اب بھی یہی ممالک جو دھمکیاں دے رہے ہیں یہ بھی طالبان کو تسلیم کریں گے اور طالبان سے تعلقات بنائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا ایک تازہ بیان سامنے آیا ہے۔ روسی صدر نے اپنے تازہ بیان میں کہا ہے کہ افغانستان کے اندر امن یہ روس کے لیے بہت ضروری ہے، خطے کے لیے بہت ضروری ہے۔ افغانستان کے اندر تقسیم کا ہونا، داعش اور دیگر عسکری پسند گروہوں کا ہونا یہ روس کے لیے بھی خطرہ ہے اور پورے خطے کے لیے بھی خطرہ ہے، لہٰذا روس افغانستان کے اندر امن کے لیے طالبان کی اسلامی امارت کو تسلیم بھی کرے گا، تعاون بھی کرے گا اور شرائط بھی رکھے گا تاکہ طالبان افغانستان کی سرزمین سے روس اور روسی مفادات کو نقصان نہ پہنچائیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ روس طالبان کی اسلامی امارت کو تسلیم کرنے جا رہا ہے، جبکہ چائنا کا بیان پہلے ہی واضح ہے کہ چائنا طالبان کے ساتھ مزید تعلقات کو بوسٹ کرے گا اور تعلقات کو مزید بڑھائے گا تاکہ چائنا کو افغانستان کے اندر سے جو کافی چائنا کے مفاد ہیں جیسے کہ گلف کی ریاستوں تک جانا اور گلف کی ریاستوں سے گیس اور پیٹرول کے پائپ لائن کو گزار کر چائنا پہنچانا، واخان کوریڈور کا بنانا، سی پیک کو بنانا، بیلٹ اینڈ انیشیٹو روڈ منصوبے کو بنانا، گوادر پورٹ کو کامیاب کرنا، یہ مختلف پروجیکٹ ہیں جو چائنا افغانستان کی اسٹیبلٹی کے بعد ہی کامیابی سے آگے بڑھا سکتا ہے، اس لیے چائنا افغان طالبان کے ساتھ تعاون کرنے پر آمادہ ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے ایک اور اچھی خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان نے جو عام معافی دی تھی مخالفین کو اس کے نتائج پازیٹیو آ رہے ہیں۔ افغان طالبان نے جتنے بھی گورنر تھے افغانستان کی کابل حکومت کے ان سب کو معافی دے دی تھی، یہاں تک کہ بعض گرفتار بھی ہوئے، انہیں رہا بھی کر دیا گیا تھا، اور بہت سے دیگر مخالفین طالبان کے انہیں بھی طالبان نے معاف کر دیا تھا۔ اب ناظرین کرام، اچھی جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ قندھار کے سابق گورنر جن کا نام روح اللہ خانزادہ ہے، ان کو طالبان نے رہا کیا تھا، انہیں معافی دی تھی، اور اب روح اللہ خانزادہ کا تازہ بیان سامنے آیا ہے کہ وہ ذاتی خرچے سے اور ذاتی جیب سے اور ذاتی اخراجات سے وہ افغانستان کے 700 کے قریب پلوں کی تعمیر نو کریں گے اور تباہ حال جو پل ہیں، خستہ حال جو ہیں، ان کو مرمت کریں گے، اور افغانستان کے اندر جو تعمیرات نو کا معاملہ ہے، ری بلڈنگ کا معاملہ ہے، اس میں بھی حصہ لیں گے۔ آپ جانتے ہیں افغانستان کے اندر تاجر بہت مالدار ہیں اور بہت سے لوگ ہیں جو افغانستان کی ری بلڈنگ کر سکتے ہیں، تو اس لیے افغان طالبان کو ضرورت ہے ایسے لوگوں کی۔ تو اب طالبان کے جو مخالفین تھے، جو سابق گورنرز تھے، جو آفیشل تھے، وہ طالبان کے عام معافی کے بعد اب طالبان کے دوست بن گئے ہیں اور طالبان کے ساتھ ری بلڈنگ
میں تعاون کر رہے ہیں، یہ افغانستان کے لیے بھی بہتر ہے اور افغان عوام کے لیے بھی بہتر ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹ تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو بھی لازمی فالو کریں، وہاں بھی آپ کو اپڈیٹ ملتی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، فیس بک پر، ہر جگہ پر لازمی نشر کریں تاکہ لوگ پروپیگنڈے سے بچ سکیں اور طالبان کا جو مثبت امیج ہے وہ دنیا کے سامنے جا سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔